نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں ہوں نعت خواں سید فہد واحد علی روحانی طلبہ جماعت پاکستان کی میڈیا ٹیم کو اپنی جانب سے بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے انتہائی محدود عرصے میں بہت منظم ہو کر مرشد مربی کے پیغامات کو سوشل میڈیا پر عام کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا روحانی طلبہ جماعت پاکستان کی میڈیا ٹیم اپنی تمام تر صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے بہت زبردست کام کر رہی ہے روزانہ کی بنیاد پر اردو انگریزی کوٹس اور جلوہ گاہ دوست سے پوسٹ بنا کے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس جن میں فیس بک ٹویٹر یوٹیوب اور انسٹاگرام شامل ہیں شیئر کر رہے ہیں دوستوں اور تمام فقرا سے گزارش ہے کہ نیچے دیے گئے لنک کے ذریعے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو سبسکرائب کریں شیئر کریں لائک کریں فالو کریں اور اپنی قیمتی آرا سے ان کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں شکریہ